الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. محترم حضرات اور پردہ نشین خواتین اسلام، نماز تراویح کے بعد نیکی کے احکام اور مسائل جن کا ہماری اپنی عملی زندگی سے تعلق ہے، جن کے سیکھنے سے ہماری اور آپ کی عملی زندگی کی اصلاح ہو سکتی ہے، ان احکام اور مسائل کا ہم لوگ تذکرہ سنتے چلے آئے ہیں. آج آپ کے سامنے میں نیکیوں کے فوائد کیا ہیں، کیا فائدہ ہے نیکی کا، نیکی کرنے کے فائدے کیا ہیں، آپ کے سامنے ذکر کرنا چاہتا ہوں. یہ بات ہم سب جانتے ہیں کہ ہم کو نیکیوں کا فائدہ ملتا ہے، سارا ہر مسلمان جانتا ہے نیکی کرو گے ثواب ملے گا، یہ بات عام سی بات ہے، سب مسلمان جانتے ہیں. لیکن نیکیوں پر کتنے بڑے بڑے فائدے ہم کو ملتے ہیں، کیسی غیر معمولی اللہ تعالیٰ کی نعمتیں دنیا میں اور آخرت میں دونوں جگہ ملتی ہیں، اس کا اندازہ یا اس کا علم بہت سارے لوگوں کو نہیں ہوتا. میں یہ بات آپ کے سامنے پہلے صاف کر دوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی جو نعمتیں ملتی ہیں، ان نعمتوں کا احساس کم ہوتا ہے، ورنہ اگر آدمی محسوس کر کے دیکھے تو آپ کی ہر نیکی آپ کی زندگی میں اس سے بہتر کوئی تجارت نہیں. یعنی آپ ایک نیکی کر کے اللہ کو راضی کر کے اس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو پاتے ہیں، چاہے زندگی میں آپ کو ملے یا آخرت میں ملے، دنیا میں اس سے زیادہ بہترین کوئی تجارت نہیں. اسی لیے قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کئی مقامات پر، الگ الگ جگہ کئی مقامات پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے تجارت کہا ہے، اور بہترین تجارت اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا ہے کہ بندہ کوئی عمل کوئی نیکی کرے اور اس کے بدلے میں بہت بڑے اجر و ثواب کا مستحق بن جائے. آپ یہ بات سمجھیں پہلی بات، کہ ہماری اور آپ کی زندگی میں جو بہت سارا خیر ہوتا ہے یہ دراصل نیکیوں کی برکت ہوتی ہے، اور ہماری اور آپ کی زندگی میں جو پریشانیاں مسائل اور بہت ساری چیزیں ہم گھر جاتے ہیں، اس کے پیچھے ہماری اپنی غلطیاں، ہماری اپنی کوتاہیاں، ہماری اپنی نادانیوں کا بہت زیادہ عمل دخل ہوتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کسی بندے پہ ظلم نہیں کرتے. اللہ تعالیٰ نیکی کے معاملے میں بھی اللہ نے کہا فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَى، اگر ایک ذرے کے برابر، ایک تنکے کے برابر بھی کسی نے نیکی کی ہوگی تو وہ دیکھ لے گا. مفسرین نے لکھا آخرت میں دیکھے گا، اور اگر اللہ دکھانا چاہے تو دنیا ہی میں دیکھے گا. اور اللہ نے کہا وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَى، اگر ذرہ برابر بھی برائی کیا ہوگا تو وہ بھی بندہ دیکھے گا. آپ کی نیکی آپ کو بے یار و مددگار نہیں چھوڑے گی، اور آپ کا گناہ آپ کا پیچھا نہیں چھوڑے گا. دونوں چیزیں ہیں، یاد رکھیں. آپ کی میری نیکی کا میری اور آپ کی زندگی سے بڑا گہرا تعلق ہے، اور آپ کی میری برائی کا میری اور آپ کی زندگی سے بڑا گہرا تعلق ہے. کوئی نیکی ایسی ہم کرتے ہوں گے جس کا دنیا کو پتا نہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کے پاس حساب ہے، اور اللہ تعالیٰ پورا پورا بدلہ ہم کو دیں گے، ہمیں نوازیں گے اللہ تعالیٰ. اور بہت سارے گناہ ہم تنہائی میں کرتے ہوں گے، یا ہم کر لیتے ہیں سمجھتے ہیں دنیا کو پتا نہیں چلتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کے پاس اس نیکی گل برائی کا حساب رہے گا، اور وہ قیمت وصول کر کے رہے گی. اس لیے حقیقت یہ ہے کہ کتنے فائدے انسان کو ملتے ہیں ایک نیکی کرنے کے،
اور کتنے نقصانات کا سامنا کرنا پڑتا ہے ایک گناہ کا، اس کا شمار کرنا ناممکن ہے۔ آپ ایک بات یاد رکھیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ثواب کی جو باتیں کہی ہیں، یہ پورا پورا ثواب بھی نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کئی جگہ پہ ثواب بتانے کے بعد یہ بھی کہا، اللہ تعالیٰ جس کو دینا چاہے اور زیادہ بھی دے سکتا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے عذاب کئی جگہ پہ ذکر کیا، کئی جگہ اللہ نے عذاب کیا دے گا یہ بتایا نہیں، وہ کچھ بھی عذاب دے سکتا، کوئی بھی سزا دے سکتا۔ اس لیے اگر کوئی آپ سے پوچھے نیکیوں کے فائدے کتنے ہیں، تو آپ کہہ دیجئے اللہ ہی بہتر جانتا ہے، کوئی نہیں بتا سکتا آپ کو کہ آپ کی کس نیکی کے واقعی کتنا فائدہ۔ ہاں اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی متعین نیکی کی کوئی متعین فضیلت بتائی ہے، آپ بتائیے اللہ کے نبی نے اس کی یہ فضیلت بیان کی ہے، لیکن آپ حد متعین کر دیں اتنا ہی ثواب ملے گا، یہ آپ کے بس کی بات نہیں۔ ایسے ہی گناہ کا معاملہ ہے، کیا سزا ملے گی، کتنے ملے گی، نہیں پتا۔ اللہ نے صرف کئی جگہ پہ کہا تمہیں جہنم میں داخل کر دوں گا، اب اس جہنم میں کس کو کتنا کیا سزا ملے گی وہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ اس لیے نیکیوں کے فوائد گنانے سے پہلے اور برائیوں کے نقصانات گنانے سے پہلے یہ بات میں آپ کے سامنے صاف کر دوں کہ جن فوائد کا میں تذکرہ کرنے جا رہا ہوں یہ بطور نمونہ کے ہیں، یعنی صرف سلیکٹڈ ہیں، منتخب ہیں، اور جو اللہ تعالیٰ نے اس کے علاوہ بھی قرآن میں ذکر کیے ہیں وہ بھی اور بہت سارے ہیں، اور جن کا تذکرہ قرآن میں صراحت کے ساتھ نہیں آیا، جو اللہ تعالیٰ دینے والے ہیں وہ کتنا ہے وہ اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتے ہیں۔ اسی لیے نیکیوں اور برائیوں کے سلسلے میں ہمیشہ اس بات کا خیال رکھیں کہ نیکی کو صرف اللہ کی بندگی کے جذبے کے ساتھ کرتے جائیے، اور برائی سے اللہ تعالیٰ سے ڈر کر بچنے کا مزاج بنا لیجئے۔ ثواب و عذاب کی باتیں یہ ہمت افزائی کے لیے اللہ نے رکھی ہیں، ورنہ صرف وہی ہمیں ملنے والی نہیں، اس سے بڑی چیز بھی ہمارے سامنے آ سکتی ہے۔ اس بنیادی بات کے بعد میں سب سے پہلے یہ بات آپ کے سامنے بتا دینا چاہتا ہوں کہ دیکھیے ہماری جو نیکی ہوتی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نیکیوں کا بدلہ کبھی آخرت میں دیتے ہیں، یعنی آپ کی نیکی محفوظ ہے، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کا بدلہ دیتے ہیں آپ کو، اور کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی نیکیوں کا بدلہ آپ کی دنیا میں آپ کو دیتے ہیں، اور کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی نیکی کا بدلہ دنیا اور آخرت دونوں جگہ دیتے ہیں، ایک ہی نیکی کا بدلہ اللہ تعالیٰ دونوں جگہ دیتے ہیں۔ اب اس میں سے کس کا بدلہ دنیا میں دینا ہے، کس کا بدلہ آخرت میں دینا ہے، اور کس کا بدلہ دونوں جگہ دینا ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مرضی ہے۔ اور یہی اصل میں دیکھیے ہم جو کہتے ہیں نا کہ عمل کرنے والے سب برابر ہوتے ہیں، انعام پانے والوں کا انعام کبھی برابر نہیں ہوتا۔ بہت سارے لوگ نیکی کرتے ہوں گے، ثواب صرف ان کو آخرت میں ملتا ہوگا، دنیا میں ان کی نیکی کی برکت انہیں نظر نہیں آئے گی، یا اللہ نہ کرے کچھ ایسے بھی بدقسمت ہوں گے، اللہ نے جن کا تذکرہ قرآن میں کیا کہ کچھ لوگوں کی نیکیوں کا بدلہ اللہ تعالیٰ زندگی ہی میں دے کے ختم کر دیتے ہیں، آخرت میں کچھ نہیں رہتا ان کے پاس۔ سلف صالحین میں سے بعض اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ احقاف میں ایک جگہ ذکر کیا اللہ تعالیٰ نے کہ قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ کفار کے بارے میں یہ کہا کہ کفار کو اللہ تعالیٰ لائیں گے اور ان سے کہیں گے کہ اذهبتم طیباتکم فی حیاتکم الدنیا واستمتعتم بها، تم نے جو بھی نیکیاں کی تھیں وہ دنیا ہی میں استعمال کر کے آ گئے ہو، خوب مزہ کر لیا اس کے بدلے میں، تم نے نیکیاں کی ہم نے تمہیں نواز دیا، اب تمہارے پاس کچھ نہیں ہے۔ تو سلف صالحین میں سے بعض کے بارے میں یہ بات مورخین نے لکھی ہے، سوانح نگاروں نے لکھی ہے کہ اگر ان کی زندگی میں پریشانی نہیں آتی، صرف جو ہے خوشحالی ہی خوشحالی، سکون ہی سکون، اطمینان ہی اطمینان، وہ ڈرنے لگتے تھے، کہتے کہیں ایسا تو نہیں کہ اللہ نے ہماری زندگی میں ہماری نیکیاں یہیں بدلہ دینے کا فیصلہ کر لیا ہے کہ صرف نیکیاں، صرف آرام ہی آرام ہے، فائدہ ہی فائدہ ہے، نقصان کا کوئی سامنا نہیں۔ وہ ڈرتے تھے اللہ تعالیٰ کے پاس، اللہ تعالیٰ کی کہیں یہ پکڑ ہمیں نہ ہو کہ ہمیں دنیا ہی میں دے دیا جائے۔ تو بتانے کا مقصد اصل میں یہ ہے کہ کچھ نیکیوں کا بدلہ اللہ تعالیٰ دنیا ہی میں دے دیتے ہیں، اور صحیح معنوں میں خوش قسمت لوگ وہ ہوتے ہیں جن کی نیکیوں کا بدلہ اللہ تعالیٰ ان کی دنیا میں بھی دیتے ہیں، ان کی آخرت میں بھی دیتے ہیں۔ نیکیوں کے بدلے میں ان کی دنیا بھی اچھی کرتے ہیں اور آخرت بھی اللہ تبارک و تعالیٰ اچھی کرتے ہیں، اور ہم اور آپ کو اصل میں یہ نیکیاں پانی ہیں، اور ایسے کرنا ہے کہ دنیا اچھی بھی دے تو بہت اچھی دے، اور بہت اچھی کا مراد بہت زیادہ مال نہیں۔ آپ یاد رکھیں ہمیشہ مادیت اتنی بھری ہے ہمارے دماغ میں، اچھی دنیا کا مطلب بہت مال ہمارے ذہن میں آتا نہیں۔ زندگی میں آپ کے سکون ہو، رشتوں میں محبت ہو، چھوٹوں کے اندر آپ کا احترام ہو، بڑوں کی نظر میں آپ کے بڑوں کی نظر میں آپ کی جو ہے آپ کے لیے شفقت ہو،
آپ کے قریبی لوگ آپ کو عزیز سمجھتے ہوں، پرائے لوگ بھی آپ سے تعلقات جوڑنے میں قربت محسوس، یہ ہوتی ہے مثالی زندگی. کتنے لوگ ہیں جن کے پاس دینے کے لیے لوگوں کو 2 روپیہ نہیں ہوگا، لیکن لوگ پھر بھی اس کے ساتھ جڑے جڑے رہتے ہیں، اس لیے کہ وہ پیسہ نہیں دے سکتا، لیکن محبت، الفت، اپنی اپنائیت اور لوگوں کی بھلائی، لوگوں کی خیر خواہی، لوگوں کو کے کام آنا، اتنا کچھ دیتے ہیں کہ لوگ ان کے ویسے ہی دوست بنے رہتے ہیں. اور کتنے ایسے ہیں جو پیسہ دے بھی دیں، لوگ پیسہ لے کر بھی ان کو برا بھلا کہتے ہیں. تو دنیا اچھی اللہ تعالیٰ دینے کا مطلب یہ کہ جو ہے ہمیں بہت اچھی دنیا اللہ تعالیٰ دیں گے، یعنی ایسی زندگی دیں گے جس زندگی میں سب کچھ ہوگا، سکون ہوگا، اطمینان ہوگا، تسلی ہوگی، دنیا کی ظاہری نعمتیں ہوں گی، سب کچھ ہوگا، اور کم سے کم آزمائش ہوگی، پریشانی ہوگی، ایسی زندگی اللہ تعالیٰ عطا کریں گے. اور ایسی مانگیے، ایسا عمل کیجئے کہ آخرت بھی ملے تو سب سے اچھی آخرت ملے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو ترغیب دلاتے ہوئے کہا تھا کہ جنت کے 100 درجے ہیں، ہر 2 درجے کے درمیان اتنی ہی مسافت ہے جتنا زمین اور آسمان کے درمیان، یعنی زمین سے لے کے آسمان تک جتنا فاصلہ آپ دیکھ رہے ہیں. اور آپ کو پتا ہے جو آپ دیکھ رہے ہیں، وہ جو آپ دیکھ رہے ہیں وہ فضا ہے، فضا کے اوپر آسمان ہے، تو آسمان، زمین سے لے کر آسمان تک جو مسافت ہے، ہر 2 درجے میں اتنا فرق ہے، فاصلے کے اعتبار سے ہی نہیں، نعمتوں کے اعتبار سے بھی اتنی بہتر اور بہتر اور بہتر 100 درجے اللہ تعالیٰ نے بنائے ہیں. اس لیے ہمیشہ اللہ کے نبی نے کہا، جب اللہ تعالیٰ سے مانگو، اذا سألتم اللہ فاسألوه الفردوس، جب مانگو تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے فردوس مانگو. جنت کی سب سے اچھی اور سب سے عمدہ جنت، اور سب سے اونچا جو درجہ ہے جنت کا، وہ اللہ تعالیٰ سے مانگا کرو. تو میں جو بات آپ کے سامنے اصل میں رکھنا چاہ رہا ہوں وہ یہ کہ جب ہم اس بات کو چھیڑ رہے ہیں کہ نیکیوں کے فائدے کیا ہیں، تو اس کا تذکرہ کرنے سے پہلے یہ ساری باتیں آپ یاد رکھیں. یہ جو آپ کے سامنے ذکر کی جا رہی ہیں، یہ صرف جو ہے نمونے کے طور پر ہیں، ورنہ نیکیوں کے حقیقی فائدے وہ اللہ تعالیٰ ہی جانتے ہیں، اور قرآن میں اللہ نے اتنے فائدے گنائے ہیں کہ ہم اور آپ اندازہ بھی لگا نہیں سکتے ہیں. نیکیوں کے جو فائدے ہیں، میں پہلے بہت ہی مختصر آخرت میں کیا فائدے ملنے والے ہیں آپ کے سامنے 5 فائدے اس میں سے گناتا ہوں، صرف 5 گنا رہا ہوں، ورنہ صرف جنت کے اندر ملنے والی نعمتوں کا تذکرہ کریں تو پورا مہینہ چلے گا سلسلہ جنت کی نعمتوں کا. جنت میں اللہ تعالیٰ کیا کیا نعمتیں رکھے ہیں، اس نعمت کی کیفیت کیا ہے، اس کی تفصیل کیا ہے، اتنی لمبی فہرست ہوگی، پورا مہینہ سننا پڑے گا آپ کو. تو میں کہہ رہا ہوں کہ آخرت کے انعامات یا آخرت میں ملنے والے فائدوں میں سے صرف منتخب 5 فائدے آپ کے سامنے ذکر کر رہا ہوں، اور اس کے بعد باقی سارے فائدے، دنیا کے فائدے آپ کے سامنے رکھتا ہوں، تاکہ ہم اور آپ یہ سوچیں کہ یہ دین جو ہے ہماری آخرت بھی بناتا ہے، ہماری دنیا بھی بناتا ہے. آخرت کے فائدوں میں سے ایک فائدہ یہ ہے کہ قیامت کے دن آدمی کے لیے، ایک تو آپ نے محشر کے میدان کی کیفیتیں سنی ہوئی، بندہ جو ہے ننگ دھڑنگ کھڑا رہے گا، بے لباس لوگ ہوں گے، لیکن لوگوں کی پریشانی اس قدر زیادہ ہوگی کہ کسی کو ہوش نہیں ہوگا کہ کون کپڑے پہنا ہے کون نہیں پہنا ہے، یعنی مطلب کپڑے تو کوئی نہیں پہنا رہے گا، لیکن آدمی جو دیکھتا ہے کہ ارے اس نے کپڑا نہیں پہنا، اس نے نہیں پہنا ہے، وہ دیکھنے تک کا ہوش آدمی کو نہیں ہوگا، ایسا پرہول ماحول ہوگا، ایسا خوفناک صورتحال اس وقت ہوگی. محشر کے میدان میں ایک تو ظاہری پریشانیاں کہ سورج قریب ہے، پریشانی ہے، لوگ حساب و کتاب کے لیے پریشان، ایسے موقع پہ آدمی کے لیے جو سب سے بڑی پریشانی ہوگی وہ کیا ہے پتا ہے؟ یہ تو جھیل ہی رہے ہیں، اس کے بعد جنت ہے کہ جہنم ہے؟ ایک آدمی کے لیے اتنا بڑا جو ہے ٹینشن ہے، جیسے آپ کسی بھی امتحان میں دیکھتے ہیں تو امتحان کی تیاری کرتا ہے آدمی، لکھ لیتا ہے، وہ تیاری، وہ لکھنا پھر بھی آدمی کے لیے ہلکا ہوتا ہے، لیکن سب سے زیادہ پریشانی اسے ہوتی ہے میرا نتیجہ کیا نکلے گا، میرا رزلٹ کیا نکلے گا. محشر کے میدان میں ایسی خطرناک صورتحال میں اللہ تبارک و تعالی نیکیاں کرنے والے کو یہ موقع عطا کریں گے کہ اللہ تبارک و تعالی لوگوں کے سامنے اس کے اعمال تول کر اللہ تبارک و تعالی بتائیں گے کہ دیکھو اس نے یہ نیکیاں کی ہیں، آج پوری دنیا گوار رہ کے اس بندے کے جو ہے اعمال اس کی برائیوں پر غالب آ گئے. گویا مطلب یہ ہوا، سمجھیے کہ پہلا جو فائدہ میں آپ کے سامنے ذکر کر رہا ہوں وہ یہ کہ سارے لوگوں کے سامنے اللہ تبارک و تعالی سب سے پہلے یہ بات ثابت کریں گے کہ دنیا میں تمہیں لوگ برا بھی کہتے تھے، تمہیں لوگ جو ہے کمتر بھی سمجھتے تھے، تمہیں حقیر بھی سمجھتے تھے، تمہارے بارے میں غلط بیانی بھی کرتے تھے، سب کچھ تھا، لیکن آج میری عدالت میں دیکھو، انہی سب کے سامنے میں یہ ثابت کر رہا ہوں کہ تیرے اعمال اتنے زیادہ اچھے تھے
کہ تیری برائیوں پہ وہ نیکیاں غالب آ گئی ہیں، تیری برائیوں کے مقابلے میں تیری نیکیاں غالب آ گئی ہیں۔ آپ سوچیں پوری دنیا کے سامنے اللہ تعالیٰ آپ کی کامیابی کا اعلان کریں گے، کامیابی کا اعلان کریں گے، وہ جنت تو بعد میں ملے گی، جنت سے پہلے بندے کو خوشخبری مل جائے گی کہ تو نجات پانے والا بندہ ہے، تو جنت میں جانے والا بندہ ہے، ایک انعام اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ ملے گا۔ دوسرا انعام جو اسی سے جڑا ہوا ہے وہ ہے ایسے آدمی کو جس کی نیکیاں برائیوں پر غالب آ جائیں، اللہ تعالیٰ کیا کریں گے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ بلائیں گے، سارے لوگوں کے سامنے بلا کر کہیں گے، ہاں اللہ کہیں گے کہ لو تمہارا کتاب، تمہارا اعمال نامہ میں تمہارے داہنے ہاتھ میں دے رہا ہوں۔ یعنی کامیاب ہونے والے، ناکام ہونے والے، دونوں کے دونوں دنیا کے سامنے الگ، پوری دنیا کے سامنے۔ آپ کو پتہ ہے اسٹوڈنٹس لائف میں جو ہی ہوتا ہے اکثر، طلبہ کی زندگی میں ہوتا ہے اکثر کہ طالب علم سال بھر محنت نہیں کرتا، اسے معلوم ہے کہ فیل ہونے والا ہے، اور اسے یہ بھی معلوم ہے کہ اس کے ساتھیوں کو بھی معلوم ہے کہ وہ فیل ہی ہونے والا ہے، پھر بھی وہ اپنے ساتھیوں کے سامنے جا کر ناکام ہوا یہ کہہ کر اپنا رزلٹ لینے میں آدمی شرماتا ہے۔ جو ناکام ہے اسے معلوم ہے کہ ساری دنیا کو معلوم ہے ناکام ہے، لیکن پھر بھی لوگوں کے سامنے جا کر ناکامی کا تمغہ لینے میں آدمی شرماتا ہے۔ اور جو آدمی کامیاب ہے، رینک اسٹوڈنٹ ہے، سب کو معلوم ہے کہ یہی پہلا نمبر لائے گا، لیکن پھر بھی جب سارے لوگوں کے سامنے اس کی جب تکریم ہو، اس کا اعزاز ہو، تو اس کو لگتا ہے کہ جو محنت سال بھر کی، جو محنت میں نے رات رات جگ کر کی، محنت کی، وہ ساری قیمت وصول ہو گئی، چند لمحوں کا وہ احساس آدمی کے پورے سال کی محنت کی جو تکلیف تھی اسے بھلا دیتا ہے۔ آپ اور میں سوچیں وہ کیسا موقع ہوگا کہ ساری دنیا ہمارے سامنے کھڑی رہے گی، اپنے بھی، پرائے بھی، دوست بھی، دشمن بھی، جنہوں نے ہمارا بھلا چاہا وہ بھی، جو برا چاہے وہ بھی، سب کے سامنے اللہ تبارک و تعالیٰ بلا کر کہیں گے نیکیوں کرنے والے کو کہ لے داہنے ہاتھ سے اپنے اعمال لے۔ قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کا منظر بتایا، خوشی کے مارے اس کا حال یہ ہوگا کہ وہ ساری دنیا کو بتاتا پھرے گا کہ ہاؤ مقرؤ کتابیہ، انی ظننت انی ملاق حسابیہ فہو فی عیشت راضیہ، جو ملا اس سے کہتا جائے گا کہ لو دیکھو دیکھو میرا اعمال نامہ پڑھو، دیکھو پڑھو، مجھے معلوم تھا کہ میں کامیاب ہو کر رہوں گا۔ آپ نے کبھی دیکھا ہے کسی بچے کو جو کامیاب ہو جائے، کامیاب ہونے کے بعد وہ بچہ لا کر ان کو ریزلٹ دکھاتا ہے، ان کو دکھاتا ہے، ان کو دکھاتا ہے، سب کو دکھاتا ہے، وہ چاہتا کیا ہے؟ وہ چاہتا یہ ہے کہ وہ جس خوشی کی کیفیت سے گزر رہا ہے کہیں آپ بھی اس کی خوشی ہلکی سی محسوس کر لیں۔ میرے بھائیوں، دنیا کے معمولی معمولی کامیابیوں پہ خوشی کی جو کیفیت ہمیں ہوتی ہے، آپ بھی دیکھتے ہوں گے، آپ کے بزنس میں آپ کو کامیابی مل جاتی ہے، آپ کے اپنے جو کسی بھی پروجیکٹ میں آپ کامیاب ہو جاتے ہیں، آپ اپنی کسی ڈیل میں کامیاب ہو جاتے ہیں، آپ کی کیفیت کیا ہوتی ہے کامیابی کی؟ اس دن آپ کو پکڑنا مشکل ہوتا ہے، سوچئے وہ آخرت کی کامیابی کیسی ہوگی، وہاں اللہ تعالیٰ ساری دنیا کے سامنے اعلان کریں گے کہ یہ میرا کامیاب بندہ ہے، یہ نیکیوں کا بدلہ ہے جو اس شکل میں ملے گا۔ میرے بھائیو، ایک ایسا بدلہ ہے کہ اس بدلے کے بدلے میں ساری دنیا اجڑی اجڑی بھی رہے تو کوئی فرق نہیں پڑتا، کوئی گھاٹے کا سودا نہیں، ساری دنیا آپ سے منہ موڑے موڑے رہے، ساری دنیا آپ سے ناراض ناراض رہے، ساری دنیا آپ سے منہ پھیر پھیر کر جائے، دنیا آپ سے روٹھی روٹھی رہے، دنیا آپ کو اچھی نہ ملے، کچھ نہ ملے، ساری دنیا کے سامنے اللہ تعالیٰ اگر آپ کی یہ اعزاز کریں، بلا کر کہیں کہ میرے بندے لے اپنے دانے ہاتھ میں اپنا اعمال، نہیں، اس سے بڑھ کر سعادت کیا ہوگی؟ یہ ملے گا ہر اس آدمی کو، ملے گا جو نیکی کرے اور اللہ تعالیٰ کی بندگی کے جذبے سے نیکی کرے۔ یہ دوسرا بڑا فائدہ ہے۔ تیسرا فائدہ کیا ہوگا؟ پل، جس کو ہم صراط، جسے ہم پل صراط کہتے ہیں، جبکہ صراط کا معنی پل ہے، پل کا معنی صراط ہے عربی میں، ہم اردو زبان میں پل صراط کہتے ہیں، وہ کیا ہے؟ وہ ایک برج ہے، ایک برج ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات کہی کہ تلوار کی دھار سے زیادہ تیز ہے، تلوار کی دھار سے زیادہ تیز ہے، اور اس پر سے لوگوں کو گزرنا پڑے گا، سارے لوگوں کو گزرنا پڑے گا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، صحیح مسلم کی روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کے کنارے کھڑے ہو کر کہیں گے، یا ربی سلم سلم، اے میرے رب میرے امتیوں کو محفوظ رکھ، میرے امتیوں کو محفوظ رکھ، یہ اللہ کے نبی کہہ رہے ہوں گے۔ وہاں اور اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ اس حال میں اللہ تبارک و تعالی بندوں کے اعمال کے مطابق
بندوں کے اعمال کے مطابق اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ بندوں کو گزارتے جائیں گے، بندوں کے اعمال کے مطابق اللہ تعالیٰ ان کو گزارتے جائیں گے۔ کیسے گزریں گے امتی؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کچھ امتی اس طرح گزریں گے جیسے پلک جھپکنے کی دیر ہے، کچھ امتی اس طرح گزریں گے جیسے پلک جھپکنے کی دیر ہے کہ ادھر آنکھ موچھ کر ادھر کھولے کہ پورا صراط پار کر گئے، جھٹکے میں پار ہو گئے، پتہ بھی نہ چلا۔ اور کچھ امتی اس طرح پار کریں گے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، جیسے بجلی کا کونڈا ہو، بجلی جیسے لپکتی ہے، بجلی کی چمک آپ کو وہاں دکھائی دیتی ہے اور آپ دیکھتے ہیں کہ وہ پہنچ گئی زمین تک، بجلی کی تیزی سے وہ کچھ امتی پل صراط سے گزر جائیں گے۔ اور اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ کچھ لوگ اس طرح گزریں گے جیسے تیز ہوا ہے، ہوا جس رفتار سے چلتی ہے، تیز سے تیز، تیز آندھی کی جو رفتار ہوتی ہے اس رفتار سے لوگ گزر جائیں گے۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کچھ لوگ اس رفتار سے گزریں گے جیسے بہت زبردست قسم کے گھوڑوں پر یا اونٹنیوں پہ سوار ہو کر وہ لوگ جا رہے ہیں۔ اور اللہ کے نبی کہتے ہیں کچھ آخر میں جو لوگ گزریں گے اس حالت میں گزریں گے کہ وہ کھڑے بھی نہیں ہو پائیں گے، اپنی سورین کے بل، اپنے پچھواڑے کے بل زمین پہ گھسیٹتے گھسیٹتے جیسے چلتے ہیں اس انداز میں نکل جائیں گے۔ میرے بھائیوں، نجات سب کی ہوگی، نجات اس بندے کی بھی ہوگی جو گھسیٹتا ہوا نکلے گا، لیکن کامیابی تو اس کی ہے جو پلک جھپکنے میں گزر جائے۔ عمل اس کے لیے کرو کہ تمہارا اور میرا عمل ایسا اللہ کے پاس قبول ہو جائے کہ پلک جھپکنے میں ہم وہاں پار کر جائیں، وہ جو کیفیت ہے اس کیفیت میں ہماری آزمائش نہ ہو، وہاں ہم مشکلات کا سامنا نہ کریں، اللہ تعالیٰ کے پاس اعمال کے مطابق۔ صحیح مسلم کی روایت میں اللہ کے نبی نے کہا کہ بندوں کے اعمال کے مطابق بندے وہاں سے گزریں گے۔ اب یہ مجھ کو اور آپ کو طے کرنا ہے کہ ہم کو کیسے گزرنا ہے۔ نجات سب پائیں گے، علیل نے لکھا ہے کہ یہ سب نجات پانے والے ہیں، اس لیے کہ جو پار نہیں کریں گے جہنم جانے والے سب وہیں کے وہیں گر جائیں گے، اور جو بھی جنتی ہوگا وہ پار ضرور کرے گا، لیکن پار کرنے سے پہلے اس کی حالت کیا ہوگی؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کچھ لوگ اس حالت میں پار کریں گے، ان کی حالت ایسی ہوگی جیسے کوئی نوکیلا، نوکیلا جو ہے کانٹا، نوکیلا کانٹا لوہے کا ڈال کر اگر آپ اون پر گھسیٹو تو جیسے جو ہے اون تار تار ہوتا ہے، وہ پل صراط پار کرنے کرنے تک ان کے جسم ویسے تار تار ہو چکے ہوں گے، وہ پار کریں گے۔ بھائیو، اس دن اگر ہم اور آپ چاہتے ہیں کہ ہم بڑی تیزی سے پار کر جائیں تو پھر مجھ کو اور آپ کو اپنے اعمال کی طرف توجہ اس حیثیت سے دینی چاہیے کہ ہمارے اعمال ہمیں وہاں تک لے جانے والے بن جائیں۔ یہ تیسرا انعام ہے جو قیامت کے دن مجھ کو اور آپ کو ملنا ہے۔ چوتھا انعام، اور چوتھا انعام کیا سب سے بڑا انعام یہ ہے کہ جنت مجھ کو اور آپ کو ملے گی۔ اللہ نے فرمایا وَتِلْكَ الْجَنَّةُ الَّتِي أُورِثْتُمُوهَا بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ، یہ وہ جنت ہے جو تمہیں دی گئی ہے اس لیے کہ تم بڑا اچھا عمل کر کے آئے ہو۔ بھائیو، ایک بات آپ کو بتاؤں، آدمی کو کثرت سے جنت کا تذکرہ پڑھنا چاہیے، جہنم کا تذکرہ کثرت سے پڑھنا چاہیے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اگر آپ واقعی معنوں میں جنت کی لذتوں کا اندازہ کر لیں، دنیا کی یہ ساری چیزوں سے رغبہ بے رغبتی آپ کے اندر پیدا ہوگی، اور جہنم کا خوف اگر دل میں آ جائے دنیا کی ساری لذتیں بے مزہ ہو کر رہ جائیں گی۔ ہماری اور آپ کی زندگی میں اس کا احساس ہونا چاہیے۔ کہا جنت ملے گی، اور جنت جس کو ملی سب مل گیا، آپ کو کیا چاہیے جنت میں؟ اللہ نے فرمایا وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ، تمہیں جنت میں وہ سب کچھ ملے گا جو تمہارے نفس چاہے، اور وہ سب ملے گا جس کا تم مطالبہ کرو، اللہ تعالیٰ سب تم کو عطا فرمائیں گے۔ اور پانچویں نعمت جس کا میں تذکرہ کرنے والا ہوں، یہ نعمت جن کو ملی ملی واقعی معنوں میں ملی، یہ نعمت ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیدار۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی سارے جنتیوں کے جنت پہ جانے کے بعد، صحیح بخاری کی روایت ہے، اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے ایک آواز لگانے والا آواز لگائے گا کہ اے جنتیوں آؤ آج میں اپنا وعدہ پورا کروں گا، اے جنتیوں آؤ آج میں اپنا وعدہ پورا کروں گا۔ جنتی آپس میں ایک دوسرے سے کہیں گے کیا کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں جہنم سے نجات نہیں دی؟ کیا اللہ تعالی نے ہمیں جنت میں داخل نہیں کیا؟ کیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے چہروں کو روشن نہیں کیا؟ کیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم اور آپ کو نوازا نہیں؟ ہم تو جو اتنی نعمتوں میں ہیں اور کون سا وعدہ ہے؟ لیکن اللہ تعالیٰ کے بلائے جانے پہ سارے جنتی آئیں گے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نور کا جو پردہ ہے وہ پردہ ہٹائیں گے، ہر جنتی اللہ تبارک و تعالیٰ کو اپنی نگاہوں کے سامنے دیکھے گا۔
یہ ایسی بڑی نعمت ہوگی، اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ اس دن سارے جنتیوں کو لگے گا کہ جنت میں اس سے بڑی کوئی نعمت ان کو ملی نہیں ہے. وہ جو کھانے کا مزہ، پینے کا مزہ اور رہنے کا مزہ، نعمتوں کا مزہ، جنت کی ساری نعمتیں دیکھ چکے ہیں، سارے مزے دیکھ چکے ہیں. ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کہتے ہیں کہ جنت کی جن نعمتوں کا تذکرہ تم سنتے ہو، دنیا کی نعمتوں کے مقابلے میں اگر جنت کا دیکھنا تو صرف نام ہے، ورنہ مزے کے معاملے میں دنیا سے کوئی اس کا مقابلہ ہی نہیں، یعنی آج جنت سے دنیا کی نعمتوں کا کوئی مقابلہ نہیں. وہ نعمتیں کہ جن کا مقابلہ ہو ہی نہیں سکتا دنیا کی کسی نعمت میں، یہ دم نہیں کہ ان کا مقابلہ کر سکے، وہ نعمتیں پھیکی پڑ جائیں گی جب بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو دیکھے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ یہ سب سے بڑی نعمت ہوگی جو مومنوں کو اللہ تعالیٰ نصیب فرمائیں گے، اور یہ دیدار کسی کو اللہ تبارک و تعالیٰ ہفتے میں ایک دن نصیب فرمائیں گے، اور کسی کو اللہ تعالیٰ روزانہ نصیب فرمائیں گے. اب یہ ہے اصل مقابلہ میرا اور آپ کا. نیکیوں میں مقابلہ کرنے کا اصل میدان یہ ہے کہ ہم اتنی نیکیاں کریں، ایسی نیکیاں کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیدار ملے اور روزانہ ملے ایسی نعمت. اور یاد رکھنا، جنت کی کوئی نعمت ایسی نہیں ہوگی کہ جس کو بار بار دیکھنے، بار بار استعمال کرنے سے اس کا مزہ چلا جائے. جیسے دنیا کی نعمتوں کا معاملہ ہے، بڑی سے بڑی نعمت اگر 10 دن مل جائے تو مزہ گھٹ جاتا ہے آدمی کا، لیکن جنت کی کوئی نعمت ایسی نہیں ہوگی. وہ ہر بار اس نعمت میں نیا مزہ محسوس کریں گے. یہ جنت کی نعمتیں ہیں جو مجھ کو اور آپ کو ملنے والی، اور اس میں سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیدار مجھ کو اور آپ کو ملے گا. حاضرین گرامی، میں جو بات اصل میں آپ کے سامنے کہنا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ ہماری اور آپ کی نیکیاں، ہماری اور آپ کی نیکیاں جو فائدہ مجھ کو اور آپ کو پہنچانے والی ہیں، ہم اندازہ بھی نہیں لگا سکتے، آپ سوچ بھی نہیں سکتے، میں نہیں سوچ سکتا، آپ نہیں سوچ سکتے. یہ صرف ہمارے اپنے ذہنوں سے قریب کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے جو باتیں کہی ہیں ان کا تذکرہ ہوتا ہے، ورنہ ان کی حقیقی لذت، ان کا حقیقی مزہ اور ان کا حقیقی ہمارے اور آپ کے جسم کو، ہمارے اور آپ کے نفس کو جو مزہ ملنے والا ہے، اس کا کوئی اندازہ نہیں لگا سکتا. اور اصل میں اس کے لیے مجھ کو اور آپ کو عمل کرنے کی ضرورت ہے. حاضرین گرامی، میں اصل میں چاہ رہا تھا کہ کچھ آخرت کے 5 فائدے گنانے کے بعد دنیا کی 1-5 گناؤں، پھر کل 10 فائدے گنائیں گے، لیکن عملاً دیکھیے وقت کافی ہو گیا ہے، تو میں آج ان 5 فائدوں پر اپنی بات کو روک لیتا ہوں. اگلے درس میں انشاءاللہ ہم ایسے 15 فوائد کا تذکرہ کریں گے جو دنیا میں انسان کو ملیں گے. میں نے جیسے کہا یہ صرف مثال ہے. اب میں نے کہا جنت 1 فائدہ ہے، اور جنت 1 فائدہ تھوڑی ہے، جنت تو سب کچھ ہے. آدمی کو مل گئی تو سب مل گیا، اس کی کس کس نعمت کا تذکرہ آپ کے سامنے کریں. لیکن بتانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ سوچیں کہ آج ہم اگر نیکیاں کر رہے ہیں تو ہم کیا چیز کما رہے ہیں، اور آج اگر نیکیوں میں کوتاہی کر رہے ہیں تو کیا چیز گنوا رہے ہیں، آج اگر ہم برائی کر رہے ہیں تو کون سی چیز کا سودا کر رہے ہیں، یہ ہم اور آپ سوچیں. یہی پیغام اصل میں مجھے آپ کو دینا ہے. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو جو باتیں کہی سنی گئیں کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.